जी दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं सरफराज सफ़ी हूँ। आप मेरा वीडियो लॉग देख रहे हैं। हमारे मुल्क में हमारी अदलिया दुनिया की अदलिया में से पिछले पासियों पहले नंबर पे आ रही है। मुसलसल इस कोशिश में है कि पिछली तरफ से फर्स्ट आ जाए और बहुत करीब है इस पोजीशन के, और ये अव्वल इनाम ये बहुत जल्दी हासिल कर लेगी। हमारी अदलिया में आज भी इस वक्त भी बड़े सारे मौलवी मुश्ताक बैठे हुए हैं। इन्हें कहा जाए ना कि फलां को आज भी सूली चढ़ा दो, उस उस पर मुकदमा है या नहीं, किसी पुरानी एफआईआर में से उसका नाम ढूंढो और इन सूली चढ़ा दो, चढ़ा देंगे। बस किसी ताकतवर की तरफ से इनको हुक्म आना चाहिए। इन्हें कहा जाए कि एस बंदे का नाम नवाज शरीफ है, इसको 25 साल कैद दे दो और इसे ताहयात नाअहल करार दे दो। अब इसको 13 साल और बांध दो, तो ये 1 मिनट लगाएंगे और ये सब कुछ कर देंगे। फिर इन्हें कहा जाए नहीं नहीं वो काम उल्टा करना है, नवाज शरीफ की नाअहलियां भी खत्म करनी है, उसकी सजाएं भी खत्म करनी है, मुकदमा खत्म कर देने उनके मुंडियां दे, उनकी कुड़ी दे, उनके अगले पिछले उनके भरावां भरूवां सारे ग्रीन वॉश करके रेड कारपेट का इंतजाम करना है और वो बिछा देना है। उनके रास्ते में फूल बिखेरने हैं और इनको हमने फिर से अब किसी को वजीर आला बनाना है और किसी को वजीर आजम बनाना है। इस अदलिया को कहा जाए कि ये है इमरान खान, इसको तोशा खाना में तोड़ दो तो वो 1 मिनट से पहले उसकी 14 साल की सजा खत्म, और वो सजाएं जो है वो मजाक बन जाएंगी और रिहाई और जमानतें और ये वो सब कुछ वो आराम से कर लेंगे। तोशा खाना केस आप जानते हैं। और कड़ी चोर कड़ी चोर कड़ी चोर, हम पिछले कितने सालों से ये सुन रहे हैं। वो मोहम्मद बिन सलमान सऊदी अरब वाला, जिनके पास एक ही कानून है कि सिर कलम कर दो है, वो भी हंसते होंगे हमारी अदालतों पे, ये सऊदिया वाले के कौन है लोग ना, किस तरह की ये अदालतें हैं और ये किस तरह के कवानीन हैं और किस तरह से 1 मिनट में जीरो और 1 मिनट में हीरो। दुबई से एक बंदे को लाया गया, फरा गोगी ने आके मैनू घड़ी बेची है जी, ये है वो है, पक्के सबूत नायब दे कोल, और नायब ही कह रहा है आओ जी सजा मुअत्तल कर दो जी, मुअत्तल कर दो। ये सब चलता है पाकिस्तान में। ये अदलिया में बैठे हुए बड़े बड़े जजेस, ये हमारी मतलब कहने को चलो कह रही हैं कि साढ़े यहाँ पैसे तो राज कर दे, हालांकि पब्लिक इन पैसों की कुछ भी नहीं लगती। पब्लिक का काम है खाल उधेड़वाना अपनी, कि साड़ी खाल ला लो, वो उधड़वाए जा रही है। कभी कभी कोई ना कोई जियाला इनकलाबी नारा मार देता हो, ये हमारे पैसों पर हमारे टैक्सेस पे ये ऐश करते हैं, ये जज ये जर्नैल ये सियासतदान और फलान ढमकान, हालांकि असियां खाल लवाउण वास्ते, वो ऐश करने के लिए हैं। इसमें हमारा तुम्हारा तो है ही कोई नहीं। साडा केड़ा पैसा यार, साडा कोई पैसा हुंदा तो हम भूखे मरते फिरते। पब्लिक इस मुल्क की आवाम, ये 24-25 करोड़, इनके ये अशरत हमारा असी न 3 चो न 13 चो, ये लाट साहबों का मुल्क है, उन्होंने बनवाया था। ये दो कौमी नजरिया का नाम दे लें, कुछ भी कह लें, इस्लामी जमहूरी पाकिस्तान कह लें, कुछ भी कह लें, ये चंद लाट साहब खानदानों ने बनवाया था कि हमने इंडिया के साथ अगर रहना है तो फिर हमें क्या मिलेगा, कुछ भी नहीं। सानू वखरा करो, उत्थे असीं राज करांगे। ये नवाब ये जागीरदार ये बड़े बड़े सनतकार, ये फिर ताजर साथ मिल गए, ये नवाब इब्ने नवाब, शहजादे इब्ने शहजादे, फलाने डमकाने, एमएनए वही बनते हैं, उनकी औलादें बनती हैं। एमपीज भी वही बनते हैं, उनकी औलादें बनती हैं। नस्ल दर नस्ल ना अक्सरियत खंबे वोट देने वाली गल भी एवं कहानियां। आप आज की पीटीआई हो या कल की पीपल्स पार्टी,
آپ دیکھ لیں اس میں اکثریت انہی نوابوں کی، انہی راجوں مہاراجوں کی، انہی زمینداروں کی، انہی بڑے بڑے لوگوں کی ہے، جاگیرداروں کی. آٹے لون برابر کھمبے کو ووٹ دیا اور کھمبا جیت گیا. یہ مطلب ہم میں سے کوئی بندہ اگر جوت جائے یا الیکشن میں کھڑا ہو جائے، اگر لوگ اس پہ ہنسے نہیں، آوازیں نہ کسیں، اسے پتھر نہ ماریں، اگر وہ جیت جائے تو یہ کھمبا تھا اسے، بس یہ عمران خان کی شہرت میں جیت گیا، یہ ذوالفقار علی بھٹو کی شہرت میں جیت گیا. یہ بات حالانکہ وہی لوگ ہوتے ہیں، سینیٹر وہی بنتے ہیں، ایم این اے وہی بنتے ہیں، ایم پی وہی بنتے ہیں، جج وہی بنتے ہیں. ہائی کورٹ کے جج ہوں، سپریم کورٹ کے جج ہوں، انہی کے خاندان کھول لو انہوں نے، فیملیز پتہ کر لیں کون ہے، انہی کے لوگ ہیں، انہی کے بچے ہیں، انہی نوابوں مہاراجوں کے بیٹے، انہی جاگیرداروں صنعتکاروں کے بیٹے، انہی زمینداروں اور مطلب گورے دے بگی کھچن والوں دے بچے. ہم میں یا تم میں سے کوئی نہیں ہے بھائی جان، یہ وہ کوئی اور نسل ہے، وہ وی وی آئی پی نسل ہے، اور ہم ہیں ان کی چاکری کرنے واسطے نا. ہمارے مقدمات کتنے لاکھ ہیں، کتنے کروڑ ہیں، کتنے ہزار ہیں، کتنے سو ہیں، انہیں کوئی غرض نہیں. انہیں 2-3 مقدمات سے غرض ہوتی ہے، یہ سیاسی ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کا ہے، اور اسے تننا ہے، اسے نہیں تننا، ان سرخرو کرنا ہے اور اس کو اڑا کے رکھ دینا ہے. سیدھی بات ہے. آپ دیکھ ہی رہے ہیں وہ کدھر گیا وہ توشہ خانہ، نائب ہی کہہ رہا ہے، پراسیکیوٹر ہی کہہ رہا ہے ختم کرو جی، معطل کرو، ضمانت کرو جی خان صاحب کی. خان صاحب کی ضمانت پرسوں تو نہیں ہو رہی تھی، خان صاحب کی ضمانت اسی دن ہو رہی ہے، اسی دن وہ میاں اظہر کا بیٹا، گورنر سابق گورنر پنجاب کا بیٹا، اس کی 51 کیسز میں ضمانت لی جاتی ہے پشاور ہائی کورٹ میں. 9 مئی کا مجرم اسی دن 13 کیسز کی زرتاج گل کی ضمانت لی جاتی ہے، فواد چودھری کی ضمانتیں لی جاتی ہیں. کبھی سوچیا کہ ہم کٹ پتلیاں ہیں، وہ ان کے ہاتھ میں ہماری باغ ڈور ہے. انج کرن تے پبلک نچ دیے، انج چھڑ دین کٹ پتلی، وہ تھلے منہ ڈگ پوے تے ساری پبلک جڑی او کر دی ہو. ہم اتنی جو گئی ہیں، نہ ہمارا کوئی کنسرن ہے، نہ ہمارا کوئی معاملہ ہے، نہ اتنا چھنا تیرانچ. سیدھی بات ہے. ملاقات ہوتی ہے علی امین گنڈا پور کے ساتھ محسن نقوی کی. محسن نقوی وہی جو نگران وزیر اعظم بنایا تھا یہاں پنجاب میں اسٹیبلشمنٹ نے، جو اکٹھے عمرہ کرنے جاتا رہا جنرل سید آصم منیر کے ساتھ، اور بہت گاڑی دوست تھی. آپ جانتے ہیں سارے معاملات. پھر وہ ساتھ ہی کرکٹ بورڈ کا چیئرمین بھی بن جاتا ہے، پھر وہ وزیر داخلہ بھی بن جاتا ہے، پھر وہ سینیٹر بھی بن جاتا ہے. وہ ملاقات کرنے گیا گنڈا پور کے ساتھ کے پی میں، اور یہاں کیا گیا کہ بس جی گنڈا پور میں کہا ہے کہ تگڑا ہو جا، پھر تو کے رکھ دیں گی، اپنے آپ کو سیدھا کر لا، اور یہ ہے وہ ہے. تڑیاں لگانے گیا جی، تڑیاں لگا کے آ گیا. وہ تڑیاں لگانے والا آیا ہے تو ساتھ ہی پیچھے گنڈا پور صاحب جو پہلے مل کے گئے تھے پنڈی سے اڈیالہ سے خان صاحب کو، عمران خان کو، پھر آ گئے عمران خان کے پاس. وہ سے نقوی کے جاتے ہی، اور پھر یہ بہاریں لوٹ کے آ گئی ہیں. بہاروں پھول برساؤ، میرا محبوب آیا ہے. محبوب کے ساتھ ملاقاتیں لمبی چوڑی 1.5 گھنٹے کی ملاقات. باہر نکلتا ہے، کسی جرنلسٹ سے کوئی بات نہیں کرتا گنڈا پور. حالانکہ یہ وہی گنڈا پور ہے جو اسپیکر مانگ رہے ہوتے ہیں، مائک مانگ رہے ہوتے ہیں، مائک لے آؤ اسی طرح گل کرنی ہے. اور ڈاکو رانی مریم اور تمہارا یہ چہرے کی سرجری، یہ وہی لوگ نا. کسی سے بات نہیں کرتا، گاڑیوں میں بیٹھتا نکل جاتا ہے، اگلے دن موج بہارا. اس طرح کی آئیں کہ ضمانتیں سزائیں معطل. وہ کدھر گیا جسٹس جیلانی جو کہہ رہا تھا
کہ میں جی آئین اور قانون کے مطابق انصاف کروں گا اس معاملے میں، ججوں کے خط کے معاملے میں، وہ کہنے لگا میں نہیں پاجی سن رہا، یہ میرا کام نہیں ہے، یہ عدالتوں کا کام ہے، حاضر سروس جج سونا۔ وہ 2 دن پہلے بڑا راضی تھا، لیکن پتہ چلا کہ اس کے منڈے کے بھی سائن ہیں، بیٹے کے بھی سائن ہیں ان 300 وکلا کی لسٹ میں، کہ یہ عدالت سنے، سپریم کورٹ سنے، یہ کیس میرا ابا نہ سنے۔ پی ٹی آئی تو جگہ جگہ ہے نا، خیر گھر گھر ہے، گھر گھر کا معاملہ ہے، گھر گھر کی کہانی۔ خیر ہمیں ان کہانیوں سے کوئی غرض نہیں ہے، تجزیہ کار کہہ رہے ہیں، میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، سیدھی گل انہوں نے کی کہیے تو کی نہ کہیے، سیدھی بات ہے، تجزیہ کار کہہ رہے ہیں کہ محسن نقوی وہ بندہ ہے جس نے ڈیل کروائی ہے خان صاحب کی گنڈا پور کے تھرو، اور یہ نواز شریف اب جس کے لیے ریڈ کارپٹ تھا، جس کے لیے نادرا کا سٹاف بھی ایئرپورٹ پہ جا رہا تھا، جس کے لیے ضمانتیں بھی جہاز نہیں ہو رہی تھی، عدالتاں بھی اتھی تے نادرا بھی اتھے ہی، بس مجرا ہی رہ گیا سی، باقی تو سب کچھ ہو گیا سی نا، مجرا بھی ایک کروا لیں اتھے، وہ اب شاید پھر سے جیل میں ہو، کیونکہ انہوں نے آخری اشرے میں جانا تھا اپنی روایت کے مطابق سعودی عرب عمرہ کے لیے، وہ نہیں گئے، کوئی پریشر ہی تھا تو نہیں گئے، تو یہ شہباز شریف جو چاچو ٹھمک ہے نا، یہ بھی اس کی حکومت کا بھی کوئی پتہ نہیں، اور مریم نواز شریف جو پنجاب میں کچھ کرنے کا سوچ رہی ہے، وہ بھی خالی ہاتھ رہ جائے گی۔ اور عید بنی گالا، بشرا بی بی اور عمران خان، اس کیس کا پتہ نہیں کیا بنے گا، وہ عدت میں نکاح والا کیس جو ہے جس میں سزا شروع ہوئی، وہ بھی انجی جائے گا۔ مولوی مشتاق بڑے، جس سے مرضی جو مرضی فیصلہ لے لو، اور یہ جو آج تک کی ہسٹری ہے نا ہمارے ملک کی اور عدلیہ کی، اس میں اس طرح کے خط بڑھے اور اس طرح کے پریشر بڑھے، پتہ نہیں کون لکھواتا ہے خط، کدھر جاتے ہیں اور کدھر سے واپس آتے ہیں، اور ایک ادھا کمیشن بنتا ہے، وہ پھر پتہ ہی نہیں لگتا کہ وہ کہانی کی سی کدھر گئی۔ بس عجیب ہی معاملہ ہے یہ سارے کا سارا۔ تجزیہ کاروں کی باتیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں، علی امین گنڈا پورا اور محسن نقوی کے حوالے سے، لیکن سوچنے والی بات یہ ہے صرف اور صرف کہ پھر وہ سانیہ 9 مئی کیا ہوا، وہ شہداء کی یادگاریں کیا ہوئیں، وہ کور کمانڈر ہاؤس کیا ہوا، وہ فوجی چھاؤنیاں کیا ہوئیں، وہ چاغی کی یادگار کیا ہوئی۔ کیا یہ ہوگا کہ وائنڈ اپ پہ خان صاحب کی طرف سے کوئی ویڈیو پیغام یا تحریری کوئی معافی نامہ ویڈیو بنا کے کہہ دیں گے کہ ہم سانیہ 9 مئی سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ ایک جذباتی فیصلہ تھا، اور جس ہمارے ورکر نے اس میں حصہ لیا وہ ہم اس کی معافی مانگتے۔ اے دن اب دوسری خبر کی طرف آ جاتے ہیں، وہ ہمارے قاسم سوری تھے نا، جنہوں نے آئین شکنی کی قومی اسمبلی میں بطور ڈپٹی اسپیکر، جو خان صاحب کو، عمران خان کو کہا کرتے تھے کہ خان صاحب ذرا جلسے اسلامی ٹچ بھی دے دو، وہ جو مفرور ہیں 9 مئی کے وہ بھی، اور سنا ہے کہ وہ طالبان کے مہمان ہیں، وہ بینہ طور پر کوئٹہ شوئٹہ والی سائڈ پہ ان کی خاتون، ان کی وائف ملیحہ گیلانی، اچھا وہ سوری ہیں یہ گیلانی ہیں، یہ چیزیں بھی نوٹ کرنی ہیں، اور ایک وہ ہیں شبیر صاحب، شبیر حسین قریشی، اور ان کی وائف جو ہیں وہ رابعہ ملک صاحبہ، وہ قریشی ہیں، وہ ملک ہیں۔ یہ جو میں شروع میں بات کر رہا تھا نا کہ یہ بڑے بڑے خاندان، ان کے درمیان کوئی ذات برادری کوئی ان کا مسئلہ نہیں ہوتا، بس وڈنا اور کافی ہے۔ یہ اور لوگوں کا معاملہ، یہ سادات ہیں، یہ راجپوت ہیں، یہ فلاں ہیں، ان کی آپس میں نہیں ہو سکتی، یہ اور لوگوں کے مسائل، ان کے مسائل نہیں ہیں۔ اس خاتون نے، رابعہ ملک نے ایک ایف آئی آر درج کروائی اسلام آباد کے شالیمار تھانے میں کہ ہم فلاں
ब्यूटी पार्लर पे अपने बाल डाई करवाने गई, तो बाल हमने ड्राई करवाए लेकिन उनका कलर अच्छा नहीं बना। तो हम फिर वापस गई उस ब्यूटी पार्लर पे। मलिहा गिलानी मेरी दोस्त मेरे साथ थी। ये जो शबीर साहब है ना, ये MNA इस वक्त भी हैं, शबीर कुरैशी PTI के, और ये मिनिस्टर भी रह चुके हैं PTI के दौर में। उन्होंने कहा कि ये मलिहा गिलानी भी मेरे साथ थी, मेरी सिस्टर भी मेरे साथ थी, मलिहा गिलानी कासिम सूरी की वाइफ। तो हम दोबारा गए, हमने कहा कि साढ़े पैसे कटो, वापस करो। तो ये जो खातून है ब्यूटी पार्लर वाली, उसने उल्टा हमारे साथ लड़ाई शुरू कर दी और हमारा मोबाइल भी छीन लिया, वो CNIC नंबर ID कार्ड भी छीन लिया, और मेरी भैन दे गल दे विच चेन सी वो भी ला रही है इन्होंने, और ये वो। लेकिन वो जो वीडियोस बता रही हैं उसमें इन्होंने उनको मारा है। तो वो खातून जो है ना, वो मुबैना तौर पर वो कह रही है, जो वो उस ब्यूटी पार्लर की ओनर है, वो कह रही है कि मैं 2 दिन पहले ही उम्रा करके आई हूँ और हमने इनसे 18,000 रुपया लिया था बाल डाई करने का ना, और ये इन्होंने आके कहा कि बाल सही डाई नहीं हुए। तो हमने कहा बैठें, हम आपकी मजीद पसंद के कर देते हैं, लेकिन इन्होंने कहा कि नहीं पैसे कटो। हमने कहा कि हाँ, इस पे हमारा खर्चा आता है यार, हाँ हम साजो सामान यूज करते हैं, तो ये हमारी मेहनत होती है, तो पैसे तो हम वापस नहीं दे सकते, आपके बाद आपकी मर्जी के मुताबिक कर देंगे। इस पर उन्होंने तशद्दुद शुरू कर दिया। वो कह रही 15 लड़कियों खवातीन का स्टाफ है हमारे यहाँ, जिंदे नाल ये जो कर सकती हैं सी इन्होंने किया, और उल्टा मैंने FIR दर्ज करवानी चाहिए तो पुलिस ने मेरी FIR दर्ज नहीं की, इनकी कर ली, और उस पर बड़ी दिफात है तरह तरह की खतरनाक। उस बीबी का की बनू, और PTI भाई जी PTI दे अफसर अज भी बड़े भाड़े आ, एवें चाचू शबाज तुरया फिरदा है। सीधी बात है, उन्हीं का राज है हर तरफ। ये सुन ले, आप भी सुन ले वो खातून क्या कह रही है बेचारी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सुमेरा है। मैं पिछले 5 साल से पार्लर चला रही हूँ 11-2 में। पिछले 2 दिन पहले मैं उम्रे से वापस आई हूँ। मुझे मेरी गैर मौजूदगी में 2 खवातीन, जो कि एक कासिम सूरी की बीवी मलिहा गिलानी और मलिक मोहम्मद शबीर अली कुरैशी की वाइफ मेरे पास आई हैं, और मुझे उन्होंने कहा कि हमें कलर पसंद नहीं आया। मैंने उन्हें कहा 18,000 में हमने उनको कलर करके दिया। मैंने उनको बोला कि 18,000 के लिए मैं आपको क्यों खराब करूंगी, मैं दोबारा करती हूँ। उन्होंने मेरे साथ जिद करनी शुरू कर दी कि हमें पैसे वापस करें। मैंने कहा देखिए, मैंने 6 घंटे आपके साथ काम किया है, और आप ये भी जान सकती है कि हमारी प्रोडक्ट लगती है, तो हम आपको दोबारा ठीक कर के दे रहे, हम आपसे कोई पैसे नहीं मांग रहे। अचानक से मेरी वीडियो बनाने लगी, और जब मैंने उन्हें वीडियो बनाने से मना किया तो उनकी बहन ने मेरे पर अटैक किया, और अटैक करने के बाद मेरे पास 15 स्टाफ का मेंबर है। उनमें से कोई भी हाथ लगाता तो वो बच के ना जाती, लेकिन हमने ये इखलाक से गिरी हुई हरकत नहीं करना चाहते थे। हमने उनको कोई भी हाथ नहीं लगाया, क्योंकि हम खवातीन की रिस्पेक्ट करते हैं, क्योंकि मैं खुद खातून हूं और यहाँ पर वुमेन बिजनेस चला रही हूँ। जो लोग मुझे जानते हैं वो मुझे जानते होंगे कि इससे पहले मैं टीचर थी, और मैं एक पढ़ी लिखी खातून हूँ, और मैं कभी भी किस तरह का कोई भी काम बेसबिहेव नहीं करती हूँ। लेकिन उन्होंने फिर अचानक से मेरे मुंह के ऊपर मोबाइल मारा, और अचानक से मेरे बाल खींचे शुरू करे, और मुझे जो है वो हाथ से घसीटते हुए ले गए हैं। मेरे तरफ से अगर कोई गलती होती तो हम जरूर हम क्लाइंट के ऊपर हाथ कभी भी नहीं उठाते। और उसके बाद जब मैं अपना एप्लीकेशन लेकर शालीमार थाने गई हूँ, तो हमें FIR काटने नहीं दी, और उसके बाद उन्होंने हमें वुमेन पुलिस स्टेशन भेज दिया कि आप अपना मेडिकल कराएं। और जब मैंने अपना मेडिकल कराया तो उन्होंने उसको मैं नहीं माना। उन्होंने कहा उस वक्त आपके साथ कोई पुलिस ऑफिसर नहीं था।
پھر وہ مجھے دوبارہ لے کے گئے میڈیکل کروانے، اور اس کے بعد انہوں نے مجھے گھر بھیج دیا، اور اس کے بعد انہوں نے آپس میں ملی بھگت کر کے میرے اوپر جھوٹی FIR کاٹ دی، اور اس میں لکھ دیا کہ میں نے ان کے پرس کی چوری کی ہے۔ میری گزارش ہے کہ آپ سب میری سپورٹ کریں، اور ہاں ورنہ ہم اس ملک میں کوئی کاروبار عورت نہیں کر سکتی۔ اگر یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کی حکمرانی ہے، انہوں نے مجھے فضول میں مارا، انہوں نے میرے ساتھ زیادتی کیا، اور مجھے کیوں مارا گیا؟ میرا یہ سوال ہے ان سارے لوگوں سے کہ جنہوں نے جو یہ بات کرتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے وہ وومن امپاورمنٹ